السلام علیکم سامعین، سچ آواز کے حوالے سے چند خان ترولی کا دینا چاہتا ہوں. آج ہمارے دفتر آئے ہوئے ہیں، ان سے دو چار باتیں پوچھتے ہیں، دیکھیں کیا کہتے ہیں. چند خان، آج کل آپ کا کی مصروف ہے، کیا مطلب ہے؟ الحمد للہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ خالد کے خالد خان صاحب، کیمرہ مین سردار رحیم صاحب، بہت بہت شکریہ آپ نے مجھے مدد کیا. تو پروگرام کے حوالے سے میں یہ بتاؤں گا کہ کیونکہ میرا آج کل یہ ٹرپ وغیرہ وہ بھی ریس کے حوالے سے یہ پروگرام واسط سے بھی ہوں، پروگرام مشن ٹائم سے بھی ہوں، تو ساتھ ساتھ بھائی پریکٹیکلی تھوڑا بہت کار بات کرتے ہیں، بلکہ کیونکہ تھوڑا سا نظام چلاتے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ اگر ہم لوگ بھائی کے کم از کم یہ کس طرح بھائی کے کم از کم تین چار گھڑے بنے ہوئے ہیں پریس کے حوالے سے، بھائی میں کہتا ہوں بھائی کہ چاروں گروپ آ گئے، تینوں گروپ اکٹھے ہو کے پریس کے حوالے سے صحافیوں کے حوالے سے کرنا چاہیں، تو میں ریسرچ پرواز کے حوالے سے میں یہ آواز عوامی والا تک پہنچانا چاہتا ہوں. تو میں کہتا ہوں کہ یہ کسی طرح بھی یہ پریس کے لوگ یہ صحافی حضرات اکٹھے ہو کے تو اپنا یہ اپنے ایک پلیٹفارم پر اکٹھے ہو کے اپنے یہ جد وجہد کریں تو ملک کے لیے اور اپنے علاقے کے لیے بہترین کام ہو. مہربانی مہربانی، آپ کی ذاتی مصروفیات کیا ہیں؟ ذاتی مصروفیات تو یہی ہے کہ بھائی میڈیا کے حوالے سے بھائی صبح صبح جو تھوڑا سا بھائی اپنا یہ بات کا ایک سسٹم ہوتا ہے وہ کرتا ہوں، دوسرا یہ پراپرٹی کے حوالے سے بھائی میں کرتی میرے ساتھ. کتنا عرصہ ہو گیا پراپرٹی کے ساتھ کام کرتے ہیں؟ پراپرٹی میں تو تقریباً میرے خیال میں یہ تو پراپر کے طور پہ ہی، کیونکہ اپنے پاس تو انویسٹمنٹ اتنی ہے نہیں بھائی، اتنے پاس تو پیسہ ہے نہیں بھائی کہ میں خود ذاتی طور اگر تھوڑا بہت یہ کمیشن اس میں ہوتا ہے بھائی اپنا چندیر خان، آپ سچ آواز کو یوٹیوب یا گوگل وغیرہ یا فیس بک پہ آپ دیکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں، یا کتنے لوگ اس کو پسند کر رہے ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ کہاں تک لگ رہا ہے؟ میں جناب ایسے تو کیونکہ اس میں گوگل پہ بھی دیکھتا ہوں، اپنا فیس بک پہ بھی دیکھتا ہوں، پھر باقاعدہ طور پر میں چینل کو بھی دیکھتا ہوں. بہت بہت مہربانی. کتنے لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں آپ کے اندر؟ تقریباً میرے خیال میں تقریباً ہزاروں لوگ دیکھتے ہوں گے، جیسے مجھے بھائی کو پسند ہے سچ آواز اس طرح باقی لوگوں کو بھی اسی طرح پسند ہے. مہربانی سردار عبد صاحب، کیمرہ مین سچ آواز، آپ کی بہت بہت معزز. آپ کو میں ایک اپنا انکو کا غزل ہے، غزل نہیں ہے بلکہ ایک نعت ہے.